أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. يا
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا يوم لا تملك نفس لنفس شيئا يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر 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 يومئذ لله صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله جزاك الله تعالى ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأولياء أمته إلى يوم الدين أما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. بزرگان محترم قرآن مجید کا بھی عجیب معجزہ ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ عجیب کتاب اتاری ہے. صحت کے ساتھ جب کوئی اس کی تلاوت کرتا ہے تو آدمی کے جسم کا رواں رواں کھڑا ہو. ہمارے یہاں ہندوستان میں ایک صاحب ہیں وحید الدین خان صاحب, وہ مختلف ممالک میں کانفرنسوں میں کرتے رہتے ہیں, یوروپ میں, امریکہ, بہت ملکوں میں گئے. جاپان انہوں نے اپنے سفر نامے میں ایک واقعہ لکھا ہے جو مجھے اس وقت قاری صاحب کے قرار سننے کے وقت یاد آ گئے. انہوں نے لکھا کہ وہاں مختلف مذاہب کے لوگ آئے ہوئے تھے, بدھسٹ لوگ تھے, عیسائی تھے, یہودی تھے, مسلمان تھے اور دوسرے مذاہب کے لوگ, اور مختلف مذاہب کے سلسلے میں ہر شخص اپنے اپنی رائے بیان کر رہا تھا. پھر اخیر میں ایک پروگرام ایسا بھی رکھا گیا کہ ہر مذہب والے اپنی کتاب کو پڑھ کر بتائیں. تو یہودی اپنی کتاب کو پڑھ رہے تھے, ہندوستان سے جو ہندو گئے تھے وہ وید پڑھ رہے تھے, اپنیشد جو ان کی ہندوؤں کی کتاب ہے, اور انجیل پڑھی گئی پادریوں نے. تو عید الدین خان لکھتے ہیں اس نے سفر نامے میں کہا کہ میں 500 آدمی کے مجمع پر نظر کر رہا تھا کہ کوئی بھی ایسی چیز وہاں پڑھی جا رہی تھی تو لوگوں کو کوئی اچھا تاثر نہیں ہو رہا تھا, لیکن جب قاری نے قرآن مجید کی تلاوت کی تو کہا میں نے دیکھا کہ لوگوں کے چہروں پر ایک عجیب اثر تھا. کہا کہ صرف تلاوت, آدمی چاہے مانا نہ سمجھے لیکن اگر جو اصول ہیں تجوید کے اور جس طرح قرآن مجید کو پڑھا جانا چاہے, جیسے ابھی طارق صاحب نے ہمارے سامنے پڑھ کر سنا ہے, سبحان اللہ, آدمی کا دل گواہی دیتا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اترا ہوا ہے. لوگوں کی آنکھوں میں سے آنسو ٹپک جاتے ہیں. بارہا ہم نے دیکھا کہ قاری قرآن مجید پڑھ رہے ہیں, نماز میں تلاوت کر رہے ہیں, اور میں نے لوگوں کو دھاڑے مار کر روتے ہوئے دیکھا ہے, حالانکہ وہ ترجمہ نہیں سمجھ رہے ہیں لیکن انداز قرآن مجید کہ خدا تعالیٰ کی یہ معجز کتاب ہے, یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا عظیم معجزہ ہے جو قیامت تک باقی رہنے والا ہے. ایسا معجزہ کہ آپ دنیا کے کسی خطے میں تشریف لے جائیں آپ کو یہ معجزہ کام دے گا. اور ہم لوگ تو خیر اہل زبان نہیں ہیں, جو اہل زبان تھے ان کے سامنے جب تلاوت کی جاتی تھی تو وہ اس مجلس سے اٹھ کر جاتے تھے اور اپنے لوگوں میں جا کر کہتے تھے کہ بھائی ہم نے تو عربی شعر شاعری سے بھی ہم نے واسطہ پڑھا ہے, یہ تو شعر بھی نہیں ہے, ہم کہانت کو جانتے ہیں یہ کہانی کا کلام نہیں ہے, ہم جادو کو جانتے ہیں یہ کوئی جادو بھی نہیں. اور اللہ تعالیٰ نے عجیب و غریب
اس قرآن مجید کی خوبی عطا فرمائی. مسلمان کاش کہ اللہ کی اس کتاب کی قدر کرے. یہ کتاب ایسی کتاب ہے میرے دوستو کہ اس کی تو تلاوت روحوں کو زندہ کر دیا کر رہے تھے. صرف اچھی تلاوت بھی اگر کوئی شخص کرتا ہے, اسی لیے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات کو جب تلاوت فرمایا کرتے تھے تو پڑوس کی عورتیں اطراف ہی متاثر ہو جایا کرتی تھی ان کی تلاوت سے. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے بھی سب سے پہلے جب آیتیں سنی تھی تو اس آیتیں ہی نہیں ان پر اثر کیا, وہ تو تشریف لے جا رہے تھے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگ کرنے کے لیے, تلوار سونتے ہوئے جا رہے تھے اور راستے میں ان کو ایک خبر ملی کہ آپ کہاں جا رہے ہیں, آپ کے بھائی آپ کی بہن اور بہنوں بھی تو اسلام لا چکے ہیں. تو غصے کے مارے وہ پلٹے تھے اور ان کے کانوں میں آواز آئی تھی تلاوت قرآن کی, تھپڑ مارا انہوں نے اپنے بہنوں کی, لہو لہان ہوا تو بہن بہت خفا ہوئی. انہوں نے کہا تم سے جو کچھ ہو سکے کرو, ہم تو اس دین کو قبول کر چکے. تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اچھا تم لوگ کیا پڑھ رہے تھے ذرا ہم کو سناؤ. بہرحال وہ تو ابن الخطاب کی بیٹی تھی, وہ عمر نے ان کی بہن کہا کہ آپ اس قابل نہیں کہ آپ کو قرآن مجید کی آیتیں دی جائے, آپ مشرک ہیں اس لیے نجس ہیں, پہلے آپ غسل کرو. ایمانی جذبہ تھا ان کے اندر اور پھر خطاب کی بیٹی تھی وہ بھی. سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے غسل کیا اور ان کے سامنے آیتیں تلاوت کی گئی کہ طہٰ ما انزلنا علیک القرآن, تو ان کی آنکھوں میں آنسو بہ گئے. وہ عمر ہی نہیں رہے جس جذبے کے ساتھ آئے تھے, جس جوش کے ساتھ آئے, چند آیتوں نے ان کے دل کو بالکل پلٹا کے چھوڑ دیا اور سیدھے چلے گئے دربار رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تسلی دلاتے ہوئے. لوگوں نے دیکھا دار ارقم میں بیٹھے ہوئے تھے حضرات صحابہ, یا رسول اللہ عمر آ رہے ہیں اور ہاتھ میں تلوار ہے. بڑا دبدبا تھا سیدنا عمر کا جاہلیت کے زمانے میں بھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کوئی بات نہیں, اگر خیر کی نیت سے آتے ہیں تو ٹھیک ہے ورنہ پھر ہم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دس کے مبارک ہو گیا سینے پر مارا کہ عمر جب تک قرآن کریم کی برکت ہے میرے دوستو, اتنی عظیم دولت اللہ نے ہمارے گھروں میں رکھی ہوئی ہے, ہمیں اس کی قدر. پہلے زمانے میں اتنی قدر لوگوں کی ہوتی تھی, اتنی قدر ہوتی تھی کہ اگر کوئی آدمی اپنے بچے کو ایک آیت پڑھا دیتا تھا تو زندگی بھر اس قرآن مجید کی آیت سکھلانے کی وجہ سے اس استاذ کا وہ غلام سا بنتا تھا. سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ کا مشہور جملہ, من علمنی حرفا سیدنی ابدا ان شاء باعنی و ان شاء اعتقنی, جس نے مجھے ایک حرف بھی سکھلایا, ایک حرف سکھلایا بس وہ میرا آقا ہو جائے گا ہمیشہ کے لیے, چاہے وہ مجھے فروغ کر دے, چاہے مجھے وہ عذاب کر دے, چاہے قرآن سکھانے والوں کی قدریں ہیں اس زمانے میں کہ اگر استاذ کا بچہ بھی اگر کہیں آ جاتا تھا. ایک بزرگ کے بارے میں آیا کہ حدیث شریف کا درس دیتے تھے اور درس کے درمیان میں بار بار کھڑے ہوتے تھے. اب لوگوں کو پتہ نہیں چلا کہ سبق پڑھاتے پڑھاتے کھڑے کیوں ہو جاتے ہیں, بیٹھ بھی جاتے ہیں کھڑے ہو جاتے ہیں, پھر تھوڑی دیر کے بعد بیٹھ جاتے ہیں سبق. لوگوں نے سبق کے بعد پوچھا کہ حضرت کیا بات پیش آئی, آج سبق پڑھاتے پڑھاتے آپ بار بار کھڑے ہوتے تھے بیٹھ جاتے تھے. انہوں نے کہا بھائی بات یہ تھی کہ میں سبق پڑھا رہا تھا اور میرے استاذ کا بچہ جو محلے میں کھیل رہا تھا, جب وہ میرے سامنے آ جاتا تھا تو میں کھڑا ہوتا. استاذ کی قدر تو بہت اونچی بات ہے, استاذ کا اتنا چھوٹا بچہ جو محلے میں کھیل رہا ہے اس کو دیکھ کر وہ کھڑے ہو جاتے تھے. سیدنا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی کے بارے میں مشہور ہے اور تمام کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ انہوں نے اپنے استاذ کے مکان کی طرف کبھی پیر بھی نہیں کیا. اور اسی لیے میرے دوستو ہمارے اکابرین نے اس کو بہت اہمیت کے ساتھ اپنی کتابوں میں بیان کیا, اپنی مجلسوں میں بیان فرمایا کہ بھائی جو لوگ قرآن کے پڑھنے اور پڑھانے والے ہیں ان کا تم خیال کرو, ان کی بدگوئی مت کرو. رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ کتب وقت تھے اپنے زمانے کے, وقت کے ابو حنیفہ تھے, انہوں نے اپنے ملفوظ میں, میں نے خود ان کے ملفوظ میں یہ جملہ پڑھا ہے, ملفوظات مولانا گنگوہی رحمت اللہ علیہ چھپے ہوئے. ایک مرتبہ فرمایا مجلس میں کہ بھائی جو آدمی علماء کی بدگوئی کرتا ہے, جو قرآن پڑھانے والوں کی قبر میں اس کا منہ
پھر جاتا ہے پولیٹیکل اور پھر ملفوظ میں یہ لکھا ہوا ہے کہ حضرت ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے تھے تو جذبے میں آ کر حضرت کس طرح ہو گئے اور کہا جس کا جی چاہے کھول کے دیکھ لیں, جس کا جی چاہے کھول کے دیکھ لیں. یہ ملفوظات میں نے لکھا ہوا, آپ دیکھ سکتے ہیں. چکر ہوئے ہیں, کیا قدر تھی ہمارے بزرگوں, کیا قدر تھی میرے دوست. حضرت مولانا سید بڑے لوگوں کی بات تو آپ ہمارے دلوں میں بات کرتا, جب اس طرح کی بات ہوتی تھی تو لوگ یہ کہہ دیا کرتے بھائی وہ پہلے زمانے کے لوگ تھے, ان کے یہاں بڑا ادب تھا, وہ کہاں یہ دور رہا, ایسی بات کرتے ہیں. اب تو یہ دوسرا دور ہے ایسا استادوں کا یہ ادب. لیکن نہیں بھائی, اب بھی ہے. میں نے خود دیکھا کہ حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے چھوٹے صاحبزادے اس وقت بھی یہاں تشریف لائے تھے مولانا سید ارشد صاحب چند دن پہلے, یہ بالکل چھوٹے تھے. اس وقت ہم نے ان کو دارو میں دیکھا اور اتفاق سے ان کی طبیعت خراب ہوئی, بیمار ہو گئے. میں نے خود دیکھا حضرت مولانا فخر الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو, جو شاہ صاحب کے شاگرد بلکہ حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ سے ان کو انہوں نے پڑھا, اور حضرت مدنی نے کہا کہ بھائی میرے بعد حضرت مدنی کو جو جیل میں انگریزوں نے ڈالا, حضرت نے کہا کہ میری جگہ پر بخاری مولانا فخر الدین پڑھائے. زبردست عالم, ہندوستان کے ممتاز محدث, اور دار العلوم دیوبند کا شیخ الحدیث, جس کے سامنے 500 طلبہ بیٹھ کر بخاری پڑھ رہے ہیں. میں نے خود دیکھا کہ حضرت جو ہے وہ کچھ پھل لے کر تشریف لے جا رہا ہے. حضرت کہاں کہا بھائی میں ارشد بیمار ہوں, میں ان کے پاس چلتا ہوں. صرف اس نسبت کی وجہ سے کہ حضرت مدنی کے ساتھ چلتا ہوں. یہ تو میری آنکھوں کا دیکھا ہوا ہے, ایسے تو ہزاروں قصے میرے دوستو. یہ نبوت کا علم اور نبوت کا نور ہمارے دلوں میں اس وقت آئے گا جب ہم اس علم کی اور اس علم کے حاملین کی اس طرح کی قدر کریں. میرے بھائی بڑے ڈرنے کی چیز ہے, حالات بہت بدلے ہوئے ہیں میرے بھائیو. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہمیں نہ کابرین کی نہ اولیاء کی نہ علماء امت کی قدر کریں. اللہ اللہ میرے بھائیو, مجھے آپ کے سامنے بات کر دیا, دوسرے کے تاثر ہوا ہے اس قرآن مجید پر, اس لیے میں نے دو چار دن میں کہہ دیے آپ کے سامنے اس وقت شفیع العمر تشریف فرمائے. اللہ تعالیٰ نے بہت نوازا ہے ہر طرح, اور بزرگوں کی باتوں کو اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں ایسی مضبوط فرمائی ہے کہ میں تو حیران ہوتا ہوں. ہم نے بھی بہت سنی باتیں, ہم بھی رہے ادھر ادھر گئے مسئلہ, لیکن ہم لوگ بھول جاتے ہیں. اور شاید یہ ہے کہ ہماری بے فکری ہے, یہ جس آدمی کو لگن اور فکر ہے وہ کبھی نہیں بھول سکتا. ہم لوگ غافل, دنیاوی چیزیں ہمارے ذہنوں میں آتی رہتی ہیں, اس واسطے ہم تو بہت سی چیز سن کر پھر اسے بھلا دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ توفیق بخشی کہ اپنے اکابرین کی ایک چیز کو یاد کیے ہوئے ہیں, اور اتنے دور سے پاکستان سے یہاں صرف اس لیے تشریف لائے کہ امت تک وہ باتیں پہنچ جائیں اور امت کو صحیح حالات سے واقف کریں کہ بھائی زندگی کا صحیح رخ کیا ہو سکتا ہے, ایک مسلمان کی زندگی کیسی ہونی چاہیے, اور ایک مسلمان اس دنیا میں اسے کیسے رہنا چاہیے, اسے آخرت کی فکر کیسی پیدا ہو. یہ پیغام لے کر حضرت تشریف لائے ہیں. میں آپ کے درمیان کے درمیان میں زیادہ نہیں چاہتا, اتنی دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ سب سے پہلے مجھے اور پھر آپ سب حضرات کو اس کی توفیق بخشے کہ حضرت کی فرمودات کو ہم غور سے سنیں اور اس پر پوری عمل کرنے کی نیت. میرے بھائی عمل ہی سے زندگی بنتی ہے, عمل سے زندگی بنتی ہے, جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نوری ہے نماری ہے. اللہ تعالیٰ ہم توفیق ہے. اللہ تعالیٰ الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له, ومن يضلله فلا هادي له, ولا مثل له ولا مثال له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له,
ونشهد أن سيدنا ونبينا ورسولنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأولياء أمته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك من زالت به الرسول. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو توفیق الہی اپنے مرشد کام کی طرف سے. میرے قاری صاحب کی تلاوت سن کر اور مولانا عبداللہ صاحب مقدس اللہ علیہ باتیں سن کر بندہ بھی دو چار باتیں اسی سلسلے میں عرض کرنا چاہتا ہے. ذہن کس طرف اللہ نے منتقل کرنا دیا. یہ مجلس ذکر ہے اور ذکر کا کوئی سا بھی عنوان کو عبادت ہے. اللہ کی اس توفیق کو علامت قبولیت کی سمجھنا چاہیے. میرے حضرت فرمایا کرتے تھے توفیق علامت قبولیت کی ہے. عجیب بات فرمائی کہ توفیق کا ظہور جب ہوتا ہے جب تائید پہلے شامل حال ہو جائے. جب تائید یعنی امداد پوشیدہ مخفی امداد ذات باری تعالیٰ کی شامل حال ہو جاتی ہے تو توفیق ظاہر ہوتی اور توفیق خود علامت ہے قبولیت کی. تو مجلس ذکر ہے. اب مجلس ذکر میں جو بات بھی آ جائے دل میں ڈال دی جائے زبان سے وہ بلوا دیں کہلوا دیں ان کانوں سے سنوا دیں عبادت کی بات. واعظین ناصحین کا تو بڑا درجہ ہے. ہم تو ان نقال ہیں جیسا میں نے زور میں عرض کیا. تو حکیم الامت حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کی خانقاہ میں یہ اصول تھا کہ مجلس شریف میں ایک وقت میں جب دو قاری اپنا اپنا رکوع سنانے کے لیے حضرت سے درخواست کرتے تو حضرت ایک کا دو قاری سنتے. یہ دوسری بات ہے کہ محفل قرآن مدرسہ وغیرہ کی حضرت کی طرف سے اجازت تھی کہ سب مل کر پڑھیں کئی کئی پڑھیں لیکن ایسی نجی مجالس کے اندر کی مذمت کا ذوق
یہ تھا کہ ایک نششت میں ایک سنایا، اور حضرت کیونکہ اس فن سے واقف تھے، اس فن پر حضرت نے کئی کتابیں اور کئی مضمون بھی لکھے ہیں، اور مکہ معظمہ میں جا کر حضرت قاری عبداللہ صاحب مکی رحمۃ اللہ علیہ سے حضرت نے بہت مشق کی، ماہر فن تھے، فرمایا کرتے تھے کہ ایسی نجی مجالس کے اندر جب ایک سے زیادہ افراد پڑھتے ہیں تو کس کس کو سمجھایا جائے، عوام الناس کا اپنا ذہن ہے، عامہ کی باتیں وہ دماغ میں لاتے ہیں کہ فلانے نے بڑھیا پڑھا اور توبہ توبہ فلانے نے گھٹیا پڑھا، میں ایسی باتوں سے بچانا چاہتا ہوں، تو ایک ہی نششت میں حضرت قاری محمد حسن صاحب امرونی ثم خلاتی رحمت اللہ علیہ نے، اور اسی نششت میں شیخ القرآن حضرت قاری فتح محمد صاحب پانی پتی ثم مہاجر مدنی رحمت اللہ علیہ نے حضرت سے درخواست کی کہ ہمارا رکوع سن لیا ہے، حضرت خانوی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ میرا معمول تو یہ ہے کہ میں ایک مجلس میں ایک وقت میں ایک کا سنا کرتا ہوں، اور اس وجہ سے، اور اس میں کوئی راوی نہیں، حضرت قاری صاحب نے یہ واقعہ مجھے خود سنایا، جیسا کہ میں اصل سے پہلے جا کے موقع پر عرض کر رہا تھا کہ میرا حضرت سے کیا تعلق رہا ہے، اب آپ دونوں فیصلہ کر لیجئے کہ کون پڑھے گا، اور جو صاحب رہ جائیں وہ کسی اور مجلس میں سنا دیں، تو ہمارے حضرت قاری فتح محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ پہ تواضع ہوا، انہوں نے حضرت قاری محمد حسن صاحب اموی رحمۃ اللہ علیہ سے کہا کہ حضرت آپ سنا دیں، میں کسی اور نششت میں سنا دوں، بہت اچھا، اور یہ دونوں حضرات واضح رہے کہ دیوبند سے فارغ التحصیل عالم بھی تھے، ہمارے حضرت قاری فتح محمد صاحب نابینا تھے، اس کے باوجود انہوں نے درس نظامی کی تعلیم دارالعلوم میں حاصل کی، یہ بھی فاضل دیوبند تھے، اور حضرت قاری محمد حسن صاحب امروی رحمۃ اللہ علیہ بھی فاضل دیوبند تھے، اور مصری لہجے کے بادشاہ رہا، حضرت ان کی تلاوت عجیب ہوتی تھی، میں عادت نہیں نہ تکلف کی نہ مبالغے کی، اپنی زندگی میں قراء مصر کا بھی قرآن مجید سنا، موازنے کی بات نہیں ہے، لیکن بہت حیرت کی بات ہے کہ قراء ہند میں ایسا شخص کہ قراء مصر نے ان کے آگے زانو ادب طے کی، اس فن کے اندر اس کرتی ہوئی بہت عجیب شخص تھے، اور اکابر کی رائے یہ ہے کہ یہ مصری لہجے کے بادشاہ عجیب پڑھتے، اور میں نے اللہ کا شکر ہے ان کا کئی بار قرآن مجید پاکستان میں بھی سنا، جی ہاں ہمارے یہاں بھی تشریف لائے، ہماری جامع مسجد میں بھی ہو گئے، مغرب کے بعد ان سے درخواست کی گئی مغربین کی نماز سے فارغ ہو کر، صاحب وظائف و صاحب اولاد بھی تھے، حکیم الامت سے بیعت بھی تھے کہ حضرت قرآن مجید کی تلاوت فرما دے، بہت اچھا وقت کا حضرت اندازہ ہی نہیں ہوا کہ مغرب کے بعد تلاوت کا سلسلہ شروع ہوا، اور عشاء کی اذان کا وقت، نہ بجنے کو کچھ احساس ہوا وقت کا، نہ حضرت کو کچھ احساس ہوا، اور ایسی سکینے کی کیفیت تاری تھی کہ کچھ نہیں معلوم تھا کہ کون آیا کون گیا کون بیٹھا ہوا ہے، بلکہ یہ بھی نہیں معلوم ہو رہا تھا کہ برابر میں میرے کون بیٹھے، میں خود اس مجلس میں حاضر ہوں، خیر تو قاری فتح محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں میں نے ان کو موقع دیا، اور انہوں نے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی مجلس میں قرآن مجید سنایا، عجیب تاثر تھا اہل مجلس کا، حکیم الامت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی اکثر و بیشتر نششت گردن جھکا کے رہتی تھی، پر یہ حضرت کی عادت پختہ ہو چکی تھی، جب وہ تلاوت فرما چکے حضرت نے فرمایا کہ پہلے میں نے کانوں سے کام لیا، پہلے میں نے کانوں سے کام لیا، اس کے بعد پھر آنکھوں سے کام لیا، یعنی فن کے لحاظ سے دیکھا کہ چہرے پہ ان کے کیا تاثرات ہیں،
کوئی تسنن تکلف بناوٹ تو نہیں تبک رہی. دل خوش ہوا ماشاء اللہ قاری محمد حسن قرآن مجید خوب پڑھتے. اب 5 روپے چاندی کے ان کو انعام کے طور پر عطا کرنا ہے اور ان کے پاس وہ آخر حد مجھ سے بے حد محبت فرمایا کرتے تھے. بلکہ ایک بات بہت پرانی ہو گئی, اگر میں آپ کی خدمت میں وہ سنا دوں تو کوئی حرج نہیں. میں چھوٹا تھا اور میرے حضرت سے ان کو والحن آمدن. اس سلسلے میں انہوں نے زبانی بھی فرمایا بلکہ ان کا ایک خط بھی آ میرے پاس اور میں نے اس خط کا ذکر کیا, کسی سے نہیں کیا. میرے زمانے طالب علمی میں میں بہت چھوٹا تھا, اس وقت انہوں نے چند اخوان طریقت سے کہا کہ میری بات لکھ لو, ہر مسیح الامت کے خلیفہ مجاز ہو گئی. اور حالانکہ میری عمر اس وقت کوئی 15-16 سال کی تھی اور ان کے خط میں بھی یہ بات لکھی ہوئی آ گئی. وہ پوسٹ کارڈ میرے پاس ہو سکتا ہے کہ مکتوبات میں اب بھی موجود ہو, کہ بزرگوں کی تحریرات کو میں نے سنبھال کے رکھا ہوا ہے کہ جگنے برغا کے بات تو اس کے بعد وہ لکھتے ہیں کہ میرے دل میں یہ بات آئی ہے کہ حضرت والا کے آپ جانشین ہوں گے, حضرت والا کے خلیفہ مجاز ہوں گے. مجھے تو پسینے آ گئے اور میں نے اس کو کسی سے بھی بند کر کے رکھا. اور ایسا یاد پڑتا ہے کہ یہ بات میں نے پہلی مرتبہ آپ کی خدمت میں عرض کی. دوسری نشست میں یا تیسری نشست میں, دوسرے دن یا تیسرے دن, اب احباب کی طرف سے تقاضا ہوا کہ حضرت قاری فضل حسن صاحب کو سنائیں. تو حضرت قاری صاحب نے عرض کیا کہ حضرت میں بھی سناؤں. جی ضرور سنائیے بسم اللہ. پڑھا ماشاء اللہ, یہ بھی اپنی لائن کے اور اپنے لہجے کے اور اپنے فن کے بادشاہ تھے. اور بڑی دیر تک ان کی تلاوت کا سلسلہ رہا اور پوری مجلس ساکت اور سامی ہو کر بہت توجہ کے ساتھ میں حضرت قاری صاحب کی تلاوت سے محسوس ہو گئی. حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے کرنا ہے کہ پہلے میں نے کانوں سے کام لیا پھر آنکھوں سے کام لیا. ماشاء اللہ کیا کہنے. اگلے الفاظ سنیے, قرآن تو فتح محمد کے پاس ہے. پہلے میں نے کانوں سے کام لیا پھر آنکھوں سے کام لیا, کیا کہنے. قرآن تو فتح محمد کے پاس ہے اور یہ فرما کر چاندی کے 5 روپے انعام کے طور پہ عطا فرمایا, وہ ہمارے حضرت کے پاس آخر تک اور سنبھال کے رکھے ہوئے تھے. یہ دو واقعے کو یہ یاد آئے کہ کیا شان ہے قرآن مجید. اور اپنے بچپن میں ہمارے اکابر میں جو حضرات زیادہ واعظین اور خطبہ تھے, ان میں حضرت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی تلاوت کا انداز بھی غضب کا. ان کے متنوں میں ہندو اور سکھ بھی آتے تھے جلسہ عام جو سڑک پر ہوتے تھے, اور بڑے بڑے ان کی مجمع ہوتے تھے. ان کی آخری جیل اور آخری تقریر بھی سکھر دی. ان کی تلاوت کا انداز بھی ایسا تھا کہ ہندو سکھ انگریز حضرت شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تلاوت سنتے چیخ مار کے ہوتی تھی. اور ایک منظر جو ہے اس تلاوت کے تاثر پہ مجھے اور بھی یاد آیا کہ مصر کے مشہور قاری شیخ عبدالباسط عبدالصمد مرحوم مغفور 2 بار ہمارے یہاں سکھر تشریف لائے. اور یہ میرے سامنے کی بات ہے کہ مجمع میں جب انہوں نے سورۃ القمر کا آخری حصہ اور سورۃ الرحمن کا ابتدائی حصہ وصل کے ساتھ میں پڑھا ہے, تو یہ باز کٹے لوگوں کو پھاڑتے اور پھینکتے ہوئے امامے اچھلتے ہوئے انا کو ملے گا. اور لوگوں پر وہ کیفیت طاری تھی کہ بس وہ یہی کہہ رہے تھے ان کی تلاوت کے اختتام پر
کہ پھر پڑھیے دوبارہ پڑھیے اور ان کو دو یا تین بار پڑھنا پڑے. عجیب تاثر ماشاء اللہ. یہ تاثرات کیوں بیان کیے جا رہے ہیں؟ یہ اس لیے بیان کیے جا رہے ہیں عوام الناس کے، عامت المسلمین کے، کہ اندر کیا چیز ہے. اندر دولت ایمان ہے جی، اندر ایمانی چکماک اور مقناطیس رکھا ہوا ہے اور وہ اس کو اخذ کر رہا ہے، کیچ کر رہا ہے. کیا جو میں نے آیت مبارکہ تلاوت کی ہے، میں اس کے بارے میں بھی توفیق الہی سے، اس سے پہلے مجھے ایک بات اور یاد آ گئی کہ کس قدر لوگوں کے دل میں آیات قرآنی کی عظمت تھی اور کتنے وہ متاثر ہوتے تھے. اسلاف کے زمانے سے لے کے کوئی دور خالی نہیں گیا کہ جو تاثرات لوگوں کے نہ پائے جاتے تھے. اور ذات باری تعالیٰ نے قرآن مجید کی برکت سے لوگوں کو نوازا بھی بہت. کانپور کے علاقے میں ایک پولیس انسپکٹر تھی، قرآن مجید پڑھے ہوئے نہیں تھے لیکن قرآن مجید سننے سے ان کا ایک خاص لگاؤ، میں قرآن مجید کی وہ زیارت کرتے تھے. جو زبانی صورتیں ان کو یاد تھیں، الحمد ہے، قل هو اللہ ہے، یہ پڑھتے رہتے تھے. باقی زیارت روزانہ کرتے تھے، زیارت کے بغیر رہتے نہیں تھے. جب قرآن مجید کے صفحات کھول کے دیکھتے تھے بڑا خوش ہوتے تھے، فرمایا کرتے تھے یہ میرے اللہ نے جو کچھ فرمایا سب سچ ہے، سب سچ ہے، سب سچ ہے. اور بس یہ کہہ کے ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے تھے اور قرآن مجید کو چھو کر اور اس کو سر سے لگا کر، سر پہ رکھ کر جوزدان میں پیار سے بند کر کے رکھ دیا کرتے. ان کا انتقال ہو، لیکن قرآن مجید کے ساتھ ان کی محبت بہت والہانہ اور عاشقانہ تھی. ایک عرصے کے بعد برسات کے موسم میں، کیونکہ ہمارے ہندوستان میں چار موسم ہوتے ہیں، سردی، گرمی، برسات، برسات کے موسم میں بارش اس قدر ہوئی کہ ان کی قبر شق ہو گئی. اور جس قبرستان میں ان کی قبر تھی اس کے آس پاس میلوں موتی اور چمیلی کا کوئی پودا تک نہیں تھا. اتفاق سے ان کی بستی کا ایک آدمی قبرستان سے گزرتا ہوا آ رہا تھا، دیکھا انسپکٹر صاحب کی قبر پھٹی ہوئی ہے. اس نے جو جھانک کر دیکھا تو چمیلی اور موتیا اور بیلوں سے ان کی قبر لبریز تھی اور مہک رہی تھی. اس نے تو محلے میں آ کے دعائی مچا دی، بھائی جس کو بھی زیارت کرنی ہو کر لے، میں تو ایسا ایسا دیکھ کر آیا ہوں. اور جبکہ آس پاس کہیں چمیلی، موتیا اور یہ بیلا ہے ہی نہیں، بہت بزرگ جو ہے ان کی قبر کی زیارت کے لیے گئے. اور عام طور پر اللہ والوں نے یہی فرمایا کہ انسپکٹر صاحب کو قرآن مجید کے ساتھ جو والہانہ تعلق تھا، قرآن مجید کی دل میں جو عظمت تھی، اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے یہ ان کا مرتبہ دکھلایا. امام زین العابدین رحمۃ اللہ علیہ کے دل میں قرآن کی عظمت تھی کس قدر کہ ان کی خادمہ شوربہ کھولتا ہوا ایک پیالے میں باندھی تھی، شرعی باندھی لے کر آ رہی تھی، ٹھوکر لگی ان کے ننے منے سے ایک بچے کے اوپر، وہ کھولتا ہوا شوربہ گر گیا. اس کو اتنی تکلیف ہوئی کہ وہ شوربے سے جل کر بچہ فوت ہو گیا. لیکن آگے عظمت دیکھیے آیات قرآنی کی کہ ان اسلاف کے قلوب کے اندر کتنی عظمت تھی. حالانکہ وہ شرعی باندھی گئی، اس کی استاد حضرت امام زین العابدین کی استادی نہیں تھی. وہ حضرت نے ذرا ترچھی نگاہ سے اس کو دیکھا، اس نے فوراً کہا والکاظمین الغیظ. اللہ تعالیٰ تو یوں فرماتے ہیں اہل ایمان کی شان میں کہ وہ غصے کو پینے والے ہیں، غصے کو ضبط کرنے والے ہیں. جیسا کہ میں نے غصے کے بیان پر عرض کیا تھا، اور مسیح امت نے فرمایا کہ اوہ، اس شربت کی تو قدر نہیں کرتے.
سب سے لذیذ و نفیس شربت جو ہے وہ یہ شربت ہے جو اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کی شان میں بیان فرمایا کہ یہ غصے کے پینے والے ہیں. نظریں نیچی کر لی. امام عالی مقام حضرت حسین کے صاحبزادے ہیں امام زین العابدین. نظریں نیچی کر لی. اور یوں نہیں کہہ رہے کہ تم نے کیا کیا یا تجھ سے کیا ہو گیا, میرا بچہ فوت ہو گیا. اس نے کہا حضرت آگے کچھ اور بھی ارشاد فرمایا, والعافین عن الناس, اور وہ لوگوں کو معاف بھی کر دیتے ہیں. ایک شان تو ان کی ہے کہ وہ سب ہی جاتے ہیں, اور دوسری شان ان کی یہ کہ وہ لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں. آپ نے فرمایا یا میں نے تجھ کو معاف کیا, اور نگاہ نہیں ملا رہے. اس نے کہا آیت پوری نہیں ہوئی, آگے یہ بھی ارشاد فرمایا واللہ یحب المحسنین, اللہ تعالیٰ ایسے محسنین کو دوست بنا لیتے ہیں, ان سے محبت فرماتے ہیں. بس یہ سننا تھا, آپ نے ارشاد فرمایا جا میں نے تجھ کو آزاد کیا. کیا ٹھیک ہے. مجھے حضرت شیخ الحدیث صاحب نے ایک مقام پر یہ شعر لکھا ہے, اسے موقع پہ یاد آ جاتا ہے. تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا. کیا شان ہے ان حضرات کی. عزیزان مل, یہ جو آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی اس کے بارے میں ایک حکایت اپنے حضرت سے سنی. یقین کی بات ہے, اور یقین کی برکت سے بڑے مسائل حل ہو جاتے ہیں, اور یقین کی برکت سے بہت کچھ حاصل ہو جاتا ہے. فرمایا ایک بحری جہاز میں بہت سے لوگ سفر کر رہے تھے, اس میں ایک فقیر اور درویش قسم کے شخص بھی تھے, وہ بھی سفر کر رہے تھے. سمندری سفر تھا, تو وہ صدا لگاتے تھے کہ بھئی میرے پاس قرآن مجید کی ایک آیت ہے, جس کے پاس ہزار دینار ہوں وہ مجھ سے لے لیں. اب اس میں جو حفاظ تھے آپس میں تذکرہ کرنے لگے کہ قرآن مجید کی آیت تو ظاہر ہے قرآن مجید میں ہی ہے, ہمیں کیا ضرورت پڑی کہ ان کو ہزار دینار دیں اور وہ آیت لیں. لیکن ایک نوجوان بیچارہ عامی آدمی تھا, کوئی عالم حافظ نہیں تھا, اس کے دل میں عظمت بہت تھی آیات قرآنی. تو اس نے جا کر بات کی, ان کی صدا پر لبیک کہا کہ بتلاؤ کتنے پیسے چاہیے. ایک ہزار دینار چاہیے, زیادہ نہیں چاہیے, بس ایک ہزار دینار آپ ہمیں دے دیجیے, وہ آیت ہم تمہیں بخش دیں. بہرحال من چلی طبیعت کا آدمی تھا, اس نے ایک ہزار دینار نکال کر پیش کر کہ میرے پاس ہزار دینار ہیں, یہ آپ لے لیجئے اور وہ آیت مجھے عطا فرما دیجیے. انہوں نے ہزار دینار لے کے پہلا کام تو یہ کیا, اس کو اپنے پاس بٹھا لیا. بعض لوگوں کی بعض عجیب باتیں ہوتی ہیں, وہ کوئی مسئلے کی بات نہیں ہوتی بلکہ ان کی ذات خاص کا ایک عمل ہوتا ہے, اور اس کا ماننا اور اس پر چلنا بھی غیر ضروری ہوتا ہے, ضروری نہیں ہوتا. صرف اتنی بات ہے ادب کی کہ اس پر اعتراض نہیں کرنا چاہیے. جب پاس بٹھا لیا تو ایک ایک دینار کر کے انہوں نے سمندر بنا اور دکھا دکھا کر اس کے اوپر کرب اور بے چینی کی کیفیت یہ تھی کہ دیکھو اگر ہزار دینار لیے تھے تو اپنے کسی کام میں لے لیتے, غربا کو دے دیتے, کہیں مسجد میں لگا دیتے, مدرسے میں لگا دیتے, لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا. اس کو دکھا دکھا کر ایک ایک دینار سمندر میں پھینک, اور اس کے بعد میں کہا کہ پڑھ بیٹا اعوذ باللہ اور بسم اللہ, اور پھر یہ آیت من یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقہ من حیث لا یحتسب ومن یتوکل علی اللہ فہو حسبہ. یاد کرا دی اور فرما ہر مشکل میں آسانی پیدا ہوگی اور
کوئی پریشانی تیرے نزدیک نہیں آئے گی اور تیرا بیڑا پار ہو گیا، تو اس کا ورد کرتا رہے اور ہر جگہ تجھے یہ آیت کام کرے. بس اس کی عقیدت، اس کا یقین بہت مستحکم ہو چکا تھا، اور حب مال انہوں نے اپنے طریقے سے یوں نکالی اس کے دل سے، مال کی محبت، جی یعنی نشتر لگایا مال کی محبت پر، اور اس طرح ان کے دل سے حب مال کا، مال کی محبت کا فتنہ اور رذیلہ دور کر کے اندر وہ اپنے نزدیک شفافیت لے آئے، اور وہ آیت اس کو بخش دی اور اس کی اجازت دے دی. بھائی اس نوجوان نے اس کا ورد شروع کر دیا، دن رات بس نماز پڑھنا، اور نمازوں سے پہلے اور نمازوں کے بعد اس آیت کا ورد ہر وقت اس کا چل رہا تھا کہ بحری جہاز سمندر میں طوفان کی وجہ سے ایک جگہ پر پھنس گیا. جہاز کے ناخدا نے اعلان کیا، کپتان نے، کہ بھائی بچنے کی کوئی امید نہیں رہی. لوگ بہت زیادہ پریشان، لیکن اگر پریشانی نہیں تھی تو اس نوجوان کو نہیں تھی. مجید کی ایک آیت عطا فرما دی ہے، اس کے ہوتے ہوئے پریشانی کا کوئی سوال نہیں ہے. اور جنہوں نے مجھے یہ آیت بخشی ہے انہوں نے یہ فرمایا تھا کہ اس آیت کی وجہ سے تیرے بیڑے پار ہو جائیں گے، میرے تو ڈوبنے کا کوئی سوال ہی نہیں ہے، میں تو بس یہ آیت پڑھتا رہوں گا، اللہ تعالیٰ کا فضل ہوگا، بچ جاؤں گا. بس اس آیت کا یہ نوجوان ورد کرتا رہا کرتا رہا، یہاں تک کہ وہ جہاز ڈوبنے لگا، جہاز کے ٹکڑے ہو گئے کسی چیز سے ٹکرا کر، اور ایسا معلوم ہوا کہ ایک بڑا بھٹا لکڑی کا اس کے نیچے آیا، اور کسی نے اچھال کر اس آیت کی برکت سے اس کے اوپر اس کو بٹھا دیا. چھ مہینے تک یہ سمندر کے تھپیڑوں میں گشت کرتا رہا، نمازیں بھی پڑھتا رہا، اور اس آیت کا ورد جاری رکھا. اور ایک عجیب بات سامنے آئی کہ جب اس کو بھوک لگتی تھی تو یہ آیت پڑھ کے سمندر میں سے اس طرح سے یہ پانی لیتا تھا، تو پانی دودھ بن جاتا، اور پانی دودھ بن جاتا تھا، اور پوری غذائیت اس کو حاصل ہوتی تھی کہ چھ ماہ تک نہ اس کو پینے کا پانی ملا، نہ روٹی ملی، نہ سالن ملا، نہ کھانے کی کوئی چیز ملی. اسی آیت مبارکہ کی برکت سے چھ مہینے وہ صحت مند رہا، صحت پہلے سے اچھی رہی، نہ کسی جانور نے، درندے نے، بحری سمندر، اس کی بحر کے کسی سمندر نے، اس نے جانور نے نہ اس کو چھیڑا، نہ تکلیف پہنچائی. اور جب نیند کرنی ہوتی تھی یہی آیت پڑھ کے وہ اسی بھٹے کو بس ہو جاتا تھا، کوئی خطرہ اسے محسوس نہیں ہوا، نہ کسی خطرے سے دوچار ہوا. یہاں تک کہ چھ مہینے کے بعد دیکھیے اس آیت کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے اس کو کس قدر نوازا ہے. اس کا وہ لکڑی کا پھٹا جس پہ وہ سفر کر رہا تھا ایک ساحل کے کنارے پر لگا، اور وہ وہاں اتر گیا. جنگل کی طرف وہ چلا تو اس نے دیکھا کہ جگہ جگہ انسانی کھوپیاں پڑی ہوئی، لیکن اس کی طبیعت میں کوئی خوف و ہراس نہیں، خوف و ہراس تو اس کو ختم ہو چکا تھا. اگر اس کا یقین تھا تو اس آیت کے اوپر تھا، من یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقہ من حیث لا یحتسب ومن یتوکل علی اللہ فہو حسبہ. سامنے سے اس نے دیکھا کہ ایک نوجوان لڑکی بہت خوب سہمی سہمی آ رہی ہے، اور اس نے دور سے کہا کہ اے بھائی تم کہاں آ گئے، یہ بڑی خطرناک جگہ ہے، یہاں پر ایک دیو آتا ہے اور نوئے انسانی میں سے کسی کو باقی نہیں چھوڑتا، یہ اتنے ڈھانچے پڑے ہوئے ہیں، ان سب کو مار چکا ہے، اور آج شام اس نے آنے کے لیے کہا ہے اور وہ مجھے آ کے مار دے گا. بھئی کوئی جگہ اگر ایسی ہو کہ جان بچ سکتی ہو تو تم چلے جاؤ، اور میرا نمبر تو آیا ہوا ہے. اس نے بڑی جرب کے ساتھ میں، بے فکری کے ساتھ میں کہا کہ رہنے دو اس بات کو، وہ ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتا، کلام الہی کی آیت ہمارے پاس پہنچی، وہ ہمارے سامنے آئے گا، ہم اس کو بھسم کر دیں گے، وہ اپنی زندگی سے ہاتھ دھو رہے گا، آئے تو صحیح وہ سامنے، اور میں یہی اس کا انتظار کرتا ہوں، میں کہیں نہیں جاتا، تم بے فکر رہو. اللہ نے اس آیت کی برکت سے اس کو تقویٰ بھی نصیب کر، نظر اٹھا کر اس نے نہیں دیکھا کہ یہ بچی کیسی ہے کیا ہے. خیر
شام کے وقت جو ہے بڑا بڑی گڑگڑاہٹ محسوس ہوئی جیسے کوئی زمین میں بھونچال آ گیا ہو، زلزلہ آ گیا ہو، اور دھواں سا اٹھتا ہوا دور سے نظر آیا اور وہاں سے وہ للکارتا ہوا آیا کہ میں تو سمجھ رہا تھا کہ ایک شکار، اچھا بھائی واہ دو شکار. اس نے وہاں سے کہا آج تو شکار ڈبل ہے. بس اس نے جو سنا تو لڑکی نے دور سے اشارہ کیا کہ دیکھو وہ آ رہا ہے، اور کہا ٹھہر تو صحیح میں ایسا بھی دیکھتا ہوں. یقین کامل کلام الہی کا اس کے دل میں بیٹھ چکا تھا کہ یہاں سے دوڑا. من یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزق من حیث لا یحتسب ومن یتوکل علی اللہ فہو حسبہ. جو ماری اس نے بھوک اس میں جا کے ایک دم آگ لگی اور وہ وہیں بھسم ہو گیا، ڈھیر ہو گیا، ختم ہو گیا. کلام الہی کی آیت پہ یقین اور اس کے ثمرات. عزیزان من، اس کے بعد اس نے کتنی احتیاطی گفتگو کی کہ اے لڑکی میں چلتا ہوں آگے، تو چل پیچھے تاکہ میری نظر تجھ پہ نہ پڑے. ہاں اگر راستے کے بارے میں کچھ بتانا ہو تو میں یہاں کا رہنے والا نہیں ہوں. تو لڑکی نے اپنا تعارف پیش نہیں کہ میں کون، تو پیچھے سے بتانا، آگے آگے مت بتانا. نظروں کی حفاظت، جی نظروں کی حفاظت سے ایمان کی حفاظت ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ سب کو اس کی توفیق دے. خیر وہ آگے آگے چلا، اس آیت کا ورد کرتا رہا اور پیچھے سے کہیں کہیں بتانے کی نوبت آئی. اس لڑکی نے بتایا کہ دائیں چلیے یا بائیں چلیے یا سیدھے چلیے. وہ اپنی آیت پڑھتا رہا اور اسی میں مست رہا. من یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب ومن یتوکل علی اللہ فهو حسبه. جو آدمی اللہ سے ڈرتا ہے، تقوی اختیار کرتا ہے، اللہ اس کے لیے راستہ نکال دیتے ہیں اور ایسی جگہ سے اپنا عطیہ عطا فرماتے ہیں. ابا جی فرمایا کرتے تھے کہ رزق کہتے ہیں عطیہ ہے خداوندی کو، ایسی جگہ سے عطیہ عطا فرماتے، کسی کا وہاں پر وہم و گمان بھی نہیں ہوتا. اور جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اللہ اس کے لیے تمام مہمات میں کافی ہو جاتے ہیں. دیکھا کلام الہی کی آیت کو اس کا یقین ہے. چلتے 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 صحرا ختم ہو گیا، ایک سڑک آ گئی. بس سڑک پہ پہنچنا تھا تو اس مملکت کی طرف سے بے حد تلاش جاری تھی کہ شہزادی کہیں کھو گئی ہے، اس کو تلاش کیا جائے. اور وہ تلاش کرنے والوں میں سے کسی سوار نے فوراً پہچان لیا تو شہزادی تو موجود اور شہرت ہو گئی. اور اس کو بڑے اکرام کے ساتھ میں شاہی محل کی طرف لے گئے. اور جو اس کے آگے آگے چلنے والا تھا، شہزادی نے کہا اس کو بھی لے چلو، یہ میرا محسن ہے. اور وہاں جا کر اس نے بادشاہ وقت سے، جو کہ اس کے والد ماجد تھے، پورا قصہ سنایا کہ یہ میرا محسن ہے، ابا جان اس کے بڑے احسانات ہیں، میں نے اس کی پارسائی دیکھی ہے، آنکھوں کی حفاظت دیکھی ہے، تقویٰ دیکھا ہے، یہ متقی ہے اور مجھے اس طریقے سے لے کر آیا ہے، اس نے اب تک مجھے نظر بھر کے نہیں دیکھا، اور چلنے میں انداز اس نے یہ اختیار کیا، خود آگے چلا، میں مجھے پیچھے چلوایا. اور ایک آیت کے اندر یہ مست رہتا ہے، کلام الہی کی ایک آیت اس کے پاس ہے، اس کے علاوہ اس کا کوئی ورد نہیں. پانچوں نمازیں پڑھتا ہے، عادات کا بہت نرم ہے، شرمیلا ہے، اور اپنی آیت کا ورد کرتا رہتا ہے، کسی سے کوئی غرض نہیں رکھتا. اور میں عجیب کرامت دیکھی، میں نے ایک عجیب کرامت دیکھی کہ جو بھی اس کی ضرورت ہوتی ہے اس آیت کی برکت سے وہ پوری ہو جاتی. لہٰذا ابا جان میری ایک درخواست ہے، اور میری درخواست پہ آپ غور کرنا. اب میں اس عمر کو پہنچ چکی ہوں کہ میرے ہاتھ پیلے ہو جائیں اور آپ اس فریضے سے فارغ ہو جائیں، لہذا میں اس کے اخلاق سے متاثر ہو کر آپ سے عرض کرتی ہوں کہ کرنا تو آپ کو ہے، کہیں نہ کہیں مجھے بیانا تو ہے، رخصت تو کرنا ہے، کیوں نہ میرا عقد اس نوجوان کے ساتھ کر دیا جائے. اور نوجوان کو اس آیت کے علاوہ کوئی فرصت، دن رات اس کا ورد چل رہا ہے، من یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب ومن یتوکل علی اللہ فهو حسبه. والد نے بیٹی کی یہ رائے قبول کر لی. دیکھیے قاضی کو بلایا اور قاضی شرح سے نکاح پڑھوا کر رخصت دے دی،
اور ایک محل میں ان کے رہنے کا انتظام کر دیا. اس کی امانت دیانت کو دیکھتے ہوئے بادشاہ نے اپنے مشیروں وزیروں کو بلا کر یہ فیصلہ کیا کہ میرا کوئی ولی عہد اور جانشین نہیں ہے, کوئی بیٹا نہیں ہے, نرینا اولاد نہیں ہے, لہذا میرے جی میں یہ بات آتی ہے کہ داماد تو ہو ہی گیا ہے اور داماد میں صرف بیٹے کے ہوتا ہے تو تاج و تخت کا وارث میں اسے کیوں نہ بنا دوں. اس کے اخلاق سے سب متاثر ہو چکے تھے, جتنے لوگ بھی دربار سے منسلک تھے سب مشیروں نے وزیروں نے بادشاہ کو یہی مشورہ دیا کہ جناب والا کی رائے بہت عمدہ رائے ہے, جب آپ کی بیٹی کو اس سے سکون حاصل ہوا ہے تو یقینی بات ہے کہ آپ کی رعیت کو بھی جو اولاد کی جگہ پر ہے سکون حاصل ہوگا, لہذا تخت شاہی پہ سے بٹھا کر تاج پوشی کا اعلان کر دیا جائے اور حکومت سونپ دی جائے. اس کو اس بات کی اطلاع دی گئی لیکن وہ تو آیت کے ورد ہی میں رہا, تخت شاہی پہ بٹھایا گیا, تاج پوشی کی گئی, بادشاہ وقت بن گیا. اس بات کو بیان فرما کر ہمارے اکابر فرماتے ہیں دیکھا ایک عام آدمی کلام الہی کی آیت کا اتنا بڑا یقین لینے کے بعد کیا سے کیا بن گیا, کہاں کہاں اس کی حفاظت ہوئی اور اسے تقویٰ کی دولت نصیب ہوئی, یقین کی دولت نصیب ہوئی اور بالآخر اسی آیت کی برکت سے بادشاہ کا داماد بنا. اب داماد کیا بنا, مثل بیٹے کے ہو گیا اور تاج و تخت کا اللہ تعالیٰ نے اس کو مالک بنوا دیا. اس آیت قرآنی کی برکت سے اللہ نے اس کو بادشاہت عطا فرمائی. یہ دنیا میں اس کے سمراٹ ہیں اور آخرت میں اس کے سمراٹ اس سے بڑھ کر ہوں گے. ابا جی رحمتہ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے حافظ کی طرف پشت مت کرو, اس کے سینے میں پوری جنت ہے. حضرت مسیح امت نے فرمایا اس کے سینے میں پوری جنت ہے, جنت کے انہار بھی اس کے اندر ہیں, اشجار بھی اس کے اندر ہیں, اسمار بھی اس کے اندر ہیں, احجار بھی اس کے اندر ہیں, جنت کے سب محلات اس کے اندر ہیں. بہت بڑی نسبت اس کو حاصل ہے کلام الہی کے ساتھ جس کے 6666 درجات جنت میں ہوں گے. ارے ایسی کی طرف پشت کرتے ہو, ایسی کی طرف پشت نہیں کرنی چاہیے. اس کا اکرام تو بہت زیادہ ہے, ہم اس کا حق ادا نہیں کر سکتے کیونکہ کلام الہی سے اس کی نسبت ہے. تو عزیزان من یہ چند تاثرات تھے جو حضرت قاری صاحب کی تلاوت کی برکت سے اور حضرت مولانا عبداللہ صاحب کے ارشادات کی برکت سے بالفور ذہن میں آئے, جو بندے نے توفیق الہی سے عرض کر دیے. دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہمارے قلوب میں قرآن مجید کی عظمت عطا فرمائے, اس کی محبت عطا فرمائے. اور بھائی اس کے تین حقوق عام طور پر ہمارے کافر نے بیان کیے ہیں, کثرت سے اس کی تلاوت تجوید کے مطابق کر, کثرت سے اس کی تلاوت تجوید کے مطابق کر, اور دوسرا ادب یہ ہے کہ اس کے مطابق عقائد رکھنا اور فہم معنی اس کے حاصل کرنے کی کوشش کرنا, صرف لفظی ترجمے سے نہیں بلکہ تفسیر کے ذریعے اور تفسیر ہو اسلاف کے مطابق. اور تیسری بات یہ ہے کہ اس کے احکام پر سچے دل سے عمل کر, منزل کی پابندی ہونی چاہیے. قرآن مجید سے جو بچے فارغ ہوتے ہیں میں ان کو تین نصیحتیں کیا کرتا ہوں, منزل کی پابندی, نماز با جماعت کی پابندی اور کبھی سنت کی مخالفت نہ کرنا. ری یونین کے سفر میں ایک صاحب آیا اپنے جوان سال بیٹے کو لے کر, کہ حضرت یہ میرا بیٹا قرآن مجید کا حافظ ہے. تو بہرحال دل خوش ہوتا ہے, اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے گھر میں بھی اللہ تعالیٰ نے 4 عالم و 13 حافظ عطا فرمائے ہیں, ایک ہی گھر میں اللہ پاک نے یہ دولت عطا فرمائی ہے اور سلسلہ چل رہا ہے. اللہ کا بہت کرم ہے, بہت احسان ہے. میرا بڑا دل خوش ہوا اور میں نے پھر اوپر گردن اٹھا کے اس کی طرف دیکھا تو وہ کلین شیو تھا. مجھے بڑا دکھ ہوا ہے اس بات کا, اور ساتھ میں وہ یوں بھی کہہ رہے تھے کہ صاحب رمضان میں یہ مصلی بھی سناتا ہے. مجھے بڑا دکھ ہوا. تو پھر مجھے, میں جو نصیحت کیا کرتا ہوں وہ یاد آئی کہ واقعی بہت کام کی بات ہے, منزل کی پابندی. حضرت قاری فتح احمد صاحب, قاری رحیم بٹ صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ فرمایا کرتے تھے کہ منزل حافظ کے لیے 5 پارے 5 پارے, اور نماز با جماعت اور سنت کی مخالفت سے باز رہے.
اگر سنت کی مخالفت کی تو بہت سی چیزوں سے اور انعامات قرآنی سے محرومی کا خطرہ ہے. سنت کی مخالفت سے باز رہے, ورنہ قرآن مجید کے جو الطاف و اکرام ہیں, جو حامل قرآن کو نصیب ہوتے ہیں, اس سے محروم ہونے کا خطرہ ہے. اور ایک اس بات پہ ہمارے حضرت کا بڑا زور تھا, درسگاہ کا ادب, مدرسے کا ادب, مدرسے کی تپائیوں کا ادب, مدرسے کی رہلوں کا ادب. قرآن مجید کے اوپر کچھ لکھا نہ جائے, بہت ادب سے اس کو اٹھایا جائے. فرمایا کرتے تھے جن آنکھوں سے قرآن پڑھا جاتا ہے وہ آنکھیں پاک, جس زبان سے پڑھا جاتا ہے وہ زبان پاک, جن کانوں سے سنا جاتا ہے وہ کان پاک, جس دل میں اس کے بارے میں تفکر اختیار کیا جاتا ہے وہ دل پاک, جن ہاتھوں میں لیا جاتا ہے وہ ہاتھ پاک. فرمایا یہ عجیب دولت ہے, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 10,700 معجزات میں اجماع ہے کہ سب سے بڑا معجزہ قرآن مجید فرقان حمید ذات باری تعالیٰ کے سینہ مبارک کا کلام ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی قدردانی نصیب فرمائے. اور بھائی اس کی قدردانی میں بین قدردانی یہ ہے کہ اس کے پڑھانے والے جو اساتذہ اکرام ہیں وہ دراصل ہمارے محسن ہیں, ہمارے مخدوم ہیں, اور ان کے احسانات کا صلہ ہمارے پاس نہیں ہے, از غیب ہی ان کو اس کا صلہ مل سکتا ہے. لہذا جہاں درسگاہ کا ادب ہو, قرآن مجید کا ادب ہو, اس کی جزدان کا ادب ہو, اس کی رحلوں کا ادب ہو, اور وہاں پر اس کے استاد کا ادب نہ ہو, وہاں اس کے استاد کا بھی ادب ہو, اللہ تعالی ہمیں با ادب بنائے اور کلام الہی کے فیضان سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ایک امتی کو فیضیاب کرے. اور ان باتوں کا عمل کی توفیق یا اللہ ہم سب کو نصیب فرما, یا اللہ فہم عطا فرما. فہم بہت بڑی چیز ہے. حضرت ثانی رحمۃ اللہ علیہ مال لوگ کہتے ہیں کہ صاحب فہم کا علاج تو لقمان حکیم کے پاس بھی نہیں, فرمائے الزام لگاتے ہیں. ارے لقمان حکیم کی تو بڑی شان ہے, ہمارے پاس ہے وہم کا علاج, ہمارے پاس ہے وہم کا علاج فہم. پوچھا حضرت فہم کیسے پیدا ہوتا ہے, فرمایا کثرت ذکر اور صحبت اہل اللہ سے. باخر دعوانا الحمد للہ. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. اللهم أجرنا من النار, اللهم أجرنا من النار, اللهم أجرنا من النار. أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. یا اللہ قرآن مجید کی عظمت ہمارے قلوب میں پیدا فرما. اے اللہ اس کی کثرت تلاوت کی سعادت سب کو نصیب فرما, منزل کی پابندی ہو, فہم معنی بھی عطا ہو, اس کے احکام پر عمل ہو, اس کی تعلیمات پر عمل ہو. یا اللہ قرآن مجید کی بہاریں ہمیں نصیب فرما, اس کو ہمارے دل کی بہار بنا دیجیے. یا اللہ ہمارے دل کی بہار بنا دیجیے. یا اللہ ہم میں سے کوئی بھی محروم نہ رہے, کلام الہی کا فیضان سب کو پہنچے. یا اللہ ساری دنیا کی مسجدیں اور مدرسے آباد رہے, خانقاہیں جماعت تبلیغ اور دین کے کام کرنے والے سب آباد رہے, علماء حق کی اکیڈمی ادارے تنظیمیں اور جو بھی کام انفرادی اجتماعی ہو رہا ہے, یا اللہ سب کو قبول فرما, مزید اخلاص اور احسان عطا فرما, بیماروں کو شفا ہو. یا اللہ تلاوت کے بعد میں یہ باتیں ہم نے بیان کی ہیں, تلاوت کے بعد آپ دعائیں بھی قبول فرماتے ہیں, اس تلاوت کی برکت سے سب کی دعائیں قبول فرما. یا اللہ پوری امت کو ان دعاؤں میں شامل فرما, روئے زمین پہ جتنے مسلمان ہیں سب کی پریشانیاں دور فرما, بیماروں کو شفا ہو, سب کے قرضے دور ہوں, سب کی پریشانیاں دور ہوں, رشتے ناطے کی تکلیفیں دور ہوں, بچوں کا نصیبہ اچھا بنے. یا اللہ مہربانی فرما جو گھروں میں بےچارے اتنے امراض میں مبتلا ہیں کہ معذوری ہے, یا اللہ ان کی معذوری کے دور فرما, از غیب مدد فرما. یا اللہ ان کے والدین کو خوشیاں نصیب فرما, جتنے مسلمان فوت ہو گئے سب کی مغفرت فرما, بلا حساب بلا عذاب جنت الفردوس عطا فرما. تمام حاضرین کے دلوں میں یا اللہ دین کی محبت ڈال دے, قرآن کی محبت ڈال دے. یا اللہ خطام قرآن کی محبت ڈال دے. یا اللہ مہربانی فرما ہم سب کو قبول فرما.
ریا سے بچا لے، عجب سے بچا لے، حسد سے بچا لے، یا اللہ کبر سے بچا لے، ہمیں اس راہ کا صحیح ذوق و فکر عطا فرما، ہمارے رضائل کو فضائل سے بدل دے میرے اللہ، ہماری اصلاح بعافیت فرما، یا اللہ کہیں آزمائش میں نہ آ جائیں، امتحان میں نہ پھنس جائیں، مہربانی فرما ہماری اصلاح ہو، بلا تاخیر ہو، بلا آزمائش کے ہو، یہی آپ سے التجا ہے یا اللہ، ہماری اصلاح بلا آزمائش کے ہو اور بلا تاخیر ہو، عافیت کے ساتھ جلد اصلاح ہو جائے یا اللہ، روحانی بیماریوں سے پیچھا چھڑا دے، باطن کے روگوں سے پیچھا چھڑا دے یا اللہ، اکرام مسلم اور احترام علماء ہمیں نصیب فرما، سب کا مل بیٹھنا قبول فرما یا اللہ، کلام الہی کی برکت سے سب کی حاضری پسند فرما اور آئندہ حاضری کی بھی توفیق عطا فرما یا اللہ، ہر بین کی حاضری ہمیں نصیب فرما، القدس کو عذاب فرما، زائرین کے لیے جو مشکلات ہیں یا اللہ وہ دور فرما، حج بیت اللہ، زیارت روضہ اقدس سب کو نصیب فرما، سب سے اعلیٰ موت شہادت کی، سب سے اعلیٰ مٹی بقیع پاک کی بلا استحقاق کے نصیب فرما یا اللہ، زندگی کے آخری سانس خاک طیبہ میں نصیب فرما، ہمارا مانگنا تو محدود ہے، جناب کی عنایات لا محدود ہے، اپنی شان عطا کے مطابق ہم سب کی عبادات اور دعوات کو شرف قبولیت عطا فرما یا اللہ، سب کو مقبول الدعوات بنا دے، سب کو صاحب نسبت بنا کر اپنے اولیاء میں، ابرار و صالحین میں شامل فرما لے، صلی اللہ تعالی وسلم علی النبی الکریم، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.